فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم صدق الله العظيم درود شریف پڑھیے اللہ علیہ وسلم سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت مبارکہ پر گفتگو چل رہی ہے اور آپ کی سیرت اور پھر خاص طور پر آپ کا دور خلافت جو کافی طویل ہے، 12 برس ہیں تقریباً، بہت ہی زیادہ اہم ہے کیونکہ وہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے مختصر عرصے کے بعد شروع ہو گیا تھا، فتوحات کے اعتبار سے اور اسلامی اداروں کی داغ بیل ڈالنے کے اعتبار سے بہت اہم ہے۔ لیکن ظاہر بات ہے کہ یہاں اگر میں ساری تفصیلات عرض کروں تو ایک سال شاید جمعے اگر اسی پر پڑھائے جاتے رہیں تب بھی سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانۂ خلافت کا احاطہ شاید نہ ہو سکے۔ ایک ایک موضوع ایسا ہے، ایک ایک بات اس میں ایسی ہے، اس کی تفصیلات، چونکہ خیال یہ تھا کہ 2-3 جمعوں میں ایک خلیفہ راشد کی زندگی پر بات پوری کر کے آگے جایا جائے، تو اس لیے اختصار کیا۔ آج جمعے پہ آنے سے پہلے میں جمعے کی تیاری کرتا ہوں، بات کی جو آپ کے سامنے رکھنی ہوتی، تو یہ بات نہیں سمجھ میں آ رہی تھی کہ اس میں سے کیا چیز اٹھائی جائے اور کیا چیز رکھی جائے۔ پوری جو تفصیلات موجود ہیں سیرت کی کتابوں میں، ہر چیز بڑی اہم لگتی، ہر چیز ایسی ہے کہ اس کو سامنے رکھا جائے، لوگوں کے علم میں آنی چاہیے۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو ہدایات ہیں وہ بڑی اہم ہیں، چاہے وہ عمال کو، گورنرز کو، اور چاہے وہ سپہ سالاروں کو، چاہے وہ اپنے مجاہدین کو، لڑنے والے فوجیوں کو، چاہے آپ نے وہ کسی بھی انتظامی عہدے پر جن لوگوں کو فائز کیا، جن کو ذمہ داریاں عطا کی، جب ان کو رخصت کیا یا ذمہ داری ان کو تفویض کی، ان کے حوالے کی، ڈیوٹی حوالے کی، تو مختصر گفتگو کرتے تھے لیکن بڑی ایک ایک نقطہ اس میں بڑے کام کا ہوتا تھا۔ وہ ایسا ہے کہ رہتی دنیا تک مسلمانوں کے لیے اس میں رہنمائی ہے، ہر طبقے کے لیے، علماء کے لیے، دیگر لوگوں کے لیے۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شرائیت کے نظام کی بڑی زبردست بنیاد ڈالی اور آپ نے نوجوان علماء کو بھی اپنی شورا میں لیا۔ صحابہ میں سے وہ علماء جن کی فقہا، جن کی عمریں کم تھی اور جن کو صغار صحابہ کہتے ہیں، چھوٹے صحابہ کرام عمر کے اعتبار سے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جن کی عمریں کم تھی اور ان کی تربیت بڑے صحابہ کے ہاتھوں ہی ہوئی تھی، ان کو بھی آپ نے ان سے مشورے کیسے لیے، رائے کیسے لی۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کے کچھ مارکے بہت مشہور ہیں، ان کے ساتھ بعض واقعات آپ نے سنے ہوں گے لیکن یہ انسان کو یاد نہیں رہتا کہ یہ واقعہ کس مارکے سے متعلق ہے۔ مثلاً آپ نے حضرت سیدہ خنسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر سنا ہوگا، جن کے 4 بیٹے شہید ہوئے ایک مارکے میں، اور اسی طرح آپ نے ایک بہت مشہور صحابی حضرت سیدنا ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر سنا ہوگا، جو رستم کے دربار میں گئے تھے اور بڑے عجیب طریقے کے ساتھ انہوں نے اپنا موقف پیش کیا تھا۔ اسی طرح آپ نے ایک صحابی کا تذکرہ شاید سنا ہو، جن کو سپہ سالار نے قید کیا تھا ایک وجہ سے، اور انہوں نے، جن کے پاس قید کیا گیا تھا، ان سے رخصت لے کر
جنگ میں حصہ لیا اور عجیب و غریب کارنامے انجام دیے. یہ سارے واقعات جو ہیں یہ معرکہ قادسیہ سے متعلق ہے. قادسیہ کی بہت مشہور جنگ جس میں مشہور ایرانی پہلوان رستم, جس کا نام آپ نے سنا ہوگا, آج بھی پہلوانوں کے ہاں رستم کا لقب اختیار کیا جاتا ہے. جو بڑے پہلوان ہوتے ہیں نا اسے کہتے ہیں رستم زماں. گاما تھا نا ہمارے پاکستان کا مشہور پہلوان تھا, اس کا لقب لوگ کہتے تھے رستم زماں, کے زمانے کا رستم. تو یہ رستم اس فوج اس مقابلے میں آیا تھا, یہ فارس کی فتح کا. اصل میں عراق کی طرف سے فتوحات سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ہوئی ہیں, اور عراق کے بعد فارس کا نمبر آیا ہے. اور یہ فارس جو تھا یہ اس موجودہ دور کے ایران سے بہت زیادہ بڑا ملک تھا, بہت بڑی ریاست تھی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی جو دو مشہور عالمی طاقتیں تھیں ان میں سے ایک فارس تھا, جس کے بادشاہ کو کسرا کہا جاتا تھا. یہ مجوس تھے, آتش پرست تھے. اور دوسرے جو تھے وہ رومی تھے, جن کے بادشاہ کو قیصر کہتے تھے. قیصر کا ٹائٹل ہوتا تھا, بادشاہوں کے نام تو اپنے ہوتے تھے لیکن یہ اس لقب کے ساتھ تخت پر بیٹھتے تھے. تو ان کا لقب ہوتا تھا کہ ہر رومی بادشاہ جو ہے وہ قیصر کے لقب کے ساتھ آتا تھا, اور ہر فارسی بادشاہ جو تھا, ایرانی بادشاہ جو ہوتا تھا وہ کسرا کے لقب کے ساتھ آتا تھا. تو یہ ان عالمی طاقتوں کے غرور کو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں خاک میں ملایا گیا. باقی سے آگے بڑھتے ہوئے آج میں معرکہ قادسیہ کے اوپر کچھ باتیں, چونکہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کے ساتھ اس کا بہت خاص تعلق ہے. فاتح عراق و مصر سیدنا سعد بن ابی وقاص تھے, اور ان کی عمارت تھی, یہی عمارت آگے چلی. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب عراق کی فتوحات شروع ہوئیں, چونکہ فارس قریب تھا, تو آپ کو اطلاع ملی کہ کسرا نے, اہل فارس نے پورے زور و شور کے ساتھ تیاری شروع کر دی ہے جنگ کی, اور اپنی حفاظت بھی کرنا چاہتے ہیں اور مسلمانوں کو بھی بالکل جڑ سے اکھاڑ پھینکنا چاہتے ہیں. فوجی طاقت بے شمار تھی کسرا کی, لاکھوں فوجی وہ بیک وقت ایک ہی جگہ میدان میں اتارنے کی صلاحیت رکھتا تھا. اتنی بڑی تعداد میں فوج کسی کے پاس بھی نہیں تھی جو کسرا کے پاس تھی اس وقت دنیا کے اندر. تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے لشکر کو تیاری کا حکم دیا اور بڑے لشکر کی تیاری کا فیصلہ فرمایا. تو بہت جگہوں پر پیغامات بھیجے کہ مسلمان تیاری کرے, اور ایک ضروری آرڈر جس میں ہر مرد کو جہاد کے لیے جانا لازمی ہوگا, یہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے پہلی دفعہ جاری کیا تھا, جس کو آج کل جبری بھرتی کہتے ہیں. لازمن جانا پڑے گا, اختیار نہ ہو جس کے اندر انسان کے پاس. تو آپ نے فرمایا کہ قبائل کے سرداروں کو پیغام بھیجا تھا کہ جو نوجوان لڑنے کی صلاحیت رکھتے ہیں, معذور نہیں ہیں, بیمار نہیں ہیں, معذور نہیں ہیں, ان کو جہاد کے لیے آمادہ کیا جائے, خواہ وہ اس کے اوپر راضی ہوں یا راضی نہ ہوں, چاہے ان کا دل چاہے یا نہ چاہے. نفیر عام اس میں نکلنا ہوتا ہے, جب نفیر عام امیر کی طرف ہو جائے تو اس کے نہ نکلنے پر گناہ ہوتا ہے. اور یہ نفیر عام کے شرعی احکامات یہ کہ اس میں والدین کی اجازت بھی ضروری نہیں ہوتی, حتیٰ کہ اگر امیر عورتوں کو نکلنے کا حکم دے تو عورتوں کے لیے شوہروں سے اجازت لینا ضروری نہیں ہوگی اگر ضرورت پڑے تو. تو آپ نے یہ فوج تیار کی. اس کے بعد یہ ہوا کہ قیادت کون کرے. حسب عادت آپ نے مسلمانوں کے امور چونکہ مشورے سے طے ہوتے ہیں, تو مسجد میں آواز لگا دی گئی مثنوی میں الصلاۃ جامعہ. یہ مشورے کے لیے مسلمانوں کو اکٹھا کرنے کی ایک ترتیب ہوا کرتی تھی. تو جب آواز لگی اور لوگ اکٹھے ہوئے تو آپ نے کہا کہ معرکہ قادسیہ کی اہمیت کا تقاضا یہ ہے, کفر و اسلام کے اس اہم ترین جنگ کی اہمیت کا تقاضا یہ ہے کہ اس معرکے کی قیادت میں خود کروں.
یہاں سے آپ مسلمانوں کے مزاج کا اندازہ لگائیں گے کیا رہا ہے. تو بیشتر صحابہ نے تائید فرمائی کہا ٹھیک ہے آپ خود قیادت کریں اس کی، سوائے سیدنا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ. حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے فرمایا کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ہم کسرا کے علاوہ جہاں جہاں جہاد میں مصروف ہیں ان ساری جگہوں کے اوپر ہمارے فوجیوں کے مورائل کا تقاضا یہ ہے کہ آپ کسی ایک مارکے میں یوں خود نہ جائیں، بلکہ آپ مدینہ میں رہتے ہوئے تمام مارکوں کی قیادت اور تمام مارکوں کی رہنمائی آپ کریں. اور اس پر باقی صحابہ نے عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بڑے سمجھدار ترین عشرہ مبشرہ میں سے تھے عبد الرحمن ابن عوف، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی آخری دنوں کے اندر جو چھ لوگوں کی کمیٹی بنائی تھی اپنے تیسرے خلیفہ کے انتخاب کے لیے، خلیفہ ثالث کے لیے، اس میں بالآخر جو پورا سل آئے گا اپنی جگہ پر آخر میں بتاؤں گا اس کے بارے میں انشاءاللہ، اس میں بالآخر فیصلہ عبد الرحمن ابن عوف ہی نے فرمایا تھا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت. تو اور بھی بہت سے موقعوں کے اوپر ان کو ایک اور نرالا اعزاز حاصل ہے عبد الرحمن ابن عوف کا، جس میں سوائے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کوئی شریک نہیں ہے ان کے اس اعزاز کے اندر. اور وہ نرالا اعزاز ان کو یہ حاصل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں صرف انہی کے پیچھے نماز پڑھی، ابوبکر صدیق کے علاوہ ایک نماز پڑھی عبد الرحمن ابن عوف کے پیچھے. تو انہوں نے کہا کہ تو عمر فاروق نے مشورہ کیا اگر میں نہ جاؤں تو امیر کون ہو لشکر کا قادسیہ کے مارکے کا، تو عبد الرحمن ابن عوف نے ہی کہا کہ میں نے پا لیا بندہ اس کے لیے، میرے دل ذہن میں بندہ آ گیا. تو عمر نے کہا کون؟ کہا کچھار کا شیر سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، یہ اس مارکے کے لیے سب سے زیادہ وہ ہیں، مفید ہیں اور مناسب ہیں، بہترین آدمی ہیں. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہی ہیں جن کو احد کے مارکے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ارمیا سعد فدا کا ابی و امی. حضور گھر گئے تھے مشرکین کے درمیان، دو تین قسم کی افواہیں اڑ گئی تھیں، حضور کی شہادت کی افواہ اڑ گئی تھی، ایک افراتفری ہو گئی تھی، ایک عجیب و غریب صورتحال پیدا ہو گئی تھی، مسلمانوں کے لشکر کو کئی حصے کے اندر توڑ دیا گیا تھا، درمیان درمیان میں مشرک لشکر گھس گیا تھا. اس فضا میں حضور تنہا ہو گئے تھے بہت تھوڑے سے لوگوں کے ساتھ، دو یا چار لوگ ایک وقت میں صرف آپ کے گرد رہ گئے تھے. تو اور پورا ایک بڑا گروہ حضور پر احد کے اندر حملہ آور ہو گیا. تو سیدنا سعد، یہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ حضور کی سواری کے چاروں طرف گھوم کر تیر چلا رہے تھے، کبھی ایک دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے سے، اور حضور کی طرف آنے والے تیروں کو روک رہے تھے اور خود تیزی کے ساتھ تیر چلا رہے تھے. تو جب ان کو حضور نے چاروں طرف گھوم کر تیر چلاتے ہوئے دیکھا تو حضور نے فرمایا کہ ارمیا سعد، سعد خوب تیر چلاؤ، فدا کا ابی و امی، میرے ماں باپ تجھ پہ قربان. تو سعد کہا کرتے تھے کہ ہم نے حضور کو فدا کا ابھی بھی کہتے ہوئے سنا ہے بعض لوگوں کو، کچھ لوگوں کو کہا ہے کہ مجھ پر تجھ پر میرا باپ قربان، کچھ لوگوں کو کہا ہے فدا کا امی تجھ پہ میری ماں قربان. کہا کہ تیرے میرے ماں باپ دونوں تجھ پر قربان، یہ صرف مجھے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مارکے میں. تو یہ سعد ان کو امیر بنایا گیا، حضرت انہوں نے ان کا نام پیش کیا عبد الرحمن ابن عوف نے اور کہا کہ کچھار کا شیر ہے ان کو بنایا جائے. تو حضرت عبد الرحمن کی وہ کہیں اور مصروف تھے، ان کو بھیجا ہوا تھا، ادھر سے واپس بلایا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور ان سے کہا کہ آپ آئیں اور آپ کی عادت کریں. حضرت سعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتے میں مامو لگتے تھے. حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بی بی آمنہ کے کزن تھے، تو حضور کے مامو بنتے تھے. اب حضرت سعد کا انتخاب کرنے کے بعد جب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو امیر عراق کے اس مارکے کے لیے، عراق و فارس دونوں کے لیے بنایا، تو کہا کہ جو ان کو پہلی نصیحت کی وہ بڑی عجیب و غریب، بنو وہیب کہلاتا ہے ان کا خاندان، قریشی تھے بنو وہیب. کہا کہ اے سعد، اے بنو وہیب کی سعادت، سعد سعادت سے لفظ نکلا ہے، صحابہ کی عادت تھی کہ ناموں سے نیک فالی لیا کرتے تھے، حضور کی بھی عادت تھی، مختلف موقع پر حضور نے کہا. میں نے آپ کو کئی سیرت کے اندر بتایا، سہیل آ رہے تھے مشرکین مکہ کی طرف سے، سہیل
سہل سے لفظ نکلا ہے، سہل آسانی کو کہتے ہیں عربی میں۔ تو سہیل مشرکین کی طرف سے آ رہے تھے صلح حدیبیہ کے موقع، تو حضور نے کہا کہ سہیل آ رہا ہے، سہل اس کے لفظ کا مادہ سہل ہے، تو انشاءاللہ آسانی ہوگی، انشاءاللہ سہولت ہوگی۔ تو اسی طرح سعد کا کہا کہ عمر فاروق نے کہا کہ اے بنو وہیب کی سعادت، اس بات پر کبھی گھمنڈ نہ کرنا کہ تم رسول اللہ کے ماموں، لشکر کی طرف بھیجتے ہوئے کہا اس بات پہ کبھی غرور نہ کرنا، اس پر گھمنڈ نہ کرنا کہ تم رسول اللہ کے ماموں ہو اور تم حضور کے صحابی۔ دیکھیں کتنی بڑی سعادتیں ہیں، دونوں حضور کا ننیالی رشتہ دار ہونا اور صحابی ہونا۔ لیکن عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ جانتے تھے کہ فتح و شکست کس بنیادوں پر ہوتی ہے، تو کہا یہ نہیں کرنا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ برائی کو برائی نہیں مٹاتی، برائی کو نیکی مٹاتی ہے، اور اللہ اور اس کے بندے کے درمیان غلامی کے رشتے کے علاوہ کوئی رشتہ نہیں۔ یہ اس بات پر فرمایا کہ تم بے شک صحابی ہو، دوسرے لوگ شاید صحابہ نہ ہو تمہاری فوج میں، اور تم رسول اللہ کے ماموں ہو اور دوسرے لوگوں کو شاید یہ رشتہ حاصل نہ ہو، مگر یاد رکھو کہ اللہ اور بندے کے درمیان جو رشتہ ہے وہ صرف غلامی کا رشتہ ہے، تم بھی اللہ کے ویسے غلام ہو جیسے باقی بندے اللہ کے غلام، جو تمہاری فوج کے باقی لوگ۔ تو کہا کہ اللہ کی نگاہ میں ادنا اور اعلیٰ سب برابر ہیں، معیار اللہ پاک کے یہاں تقویٰ ہے، کہ تقوی کے اوپر جو زیادہ ہوگا، اطاعت کے اندر جو زیادہ ہوگا، وہی اسی کو اللہ تعالیٰ کے نزدیک فضیلت ہے۔ اور اس کے بعد فرمایا کہ اپنی بعثت سے لے کر ہم سے جدا ہونے تک، جس دن آپ مبعوث ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور جس دن آپ دنیا سے تشریف لے کر گئے، اس وقت تک جو آپ کی سنتیں رہی ہیں، جو آپ کا طریقہ رہا ہے، جو آپ کے احکامات اور ارشادات رہے ہیں، سعد انہی پر نگاہ رکھنا، وہی اصل دین ہے، اسی کو پیش نظر رکھنا کہ رسول اللہ کا معاملہ کیا رہا، رسول اللہ نے کیا فرمایا، کس موقع پر کیا عمل کیا۔ اور پھر فرمایا کہ اگر تم میری نصیحت کو مانو گے تو کامیابی پاؤ گے، اگر میری نصیحت سے منہ موڑو گے، اعراض کرو گے تو نقصان اٹھاؤ گے۔ اس پر یہ مختصر سی بات سب سے پہلے کی، اس پر علماء نے بڑی ایک ایک جملے کے اوپر بڑی شروحات لکھی ہیں کہ حضور کے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنی بڑی اہم باتیں ان کو فرما رہے تھے۔ اس کے بعد حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریباً ایک روایت کے مطابق 4,000 اور دوسری روایت کے مطابق 6,000 لوگوں کا لشکر لے کر عراق کے لیے روانہ ہو، آگے بعد میں اور لوگ بھی اس کے ساتھ شامل ہوتے رہے۔ یہاں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لشکر کو جب روانہ کرنے کے لیے آئے تو ایک خطبہ عام فوجیوں سے ارشاد فرمایا، وہ الفاظ میں بتا دوں کیا ہیں، کہ انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے مثالیں بیان کی ہیں اور تمہارے لیے بات کو کھول کھول کر بیان کر دیا تاکہ اس سے تمہارے دلوں کو اللہ تعالیٰ تازگی بخشے، زندگی بخشے، کیونکہ دل سینوں میں بے جان ہوتے ہیں جب تک اللہ تعالیٰ ان کو زندہ نہ کر دے، اور جسے اچھے اور برے کاموں کا کچھ علم ہو تو وہ اس سے فائدہ اٹھائے، اور عدل کی کچھ نشانیاں ہیں اور کچھ ابتدائی علامات ہیں، میں تمہیں وہ بتاتا ہوں کہ عدل کا اہتمام کرنا، حیا، سخاوت، خاکساری اور نرمی، حیا، سخاوت، خاکساری، توازو اور نرمی، یہ عدل کی علامتیں ہیں۔ جس انسان میں یہ چیزیں ہوں گی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ عدل کرنے والا شخص ہے۔ اور پھر فرمایا کہ عدل کا دروازہ عبرت ہے، اور عبرت حاصل کرو، یعنی پچھلی قوموں کی زندگیوں سے، اللہ کے نافرمانوں کی زندگیوں سے، یا اس سے عبرت حاصل کرو۔ اس طریقے سے ان کا لشکر روانہ ہوا اور مختلف جگہوں کے اوپر اور لوگ بھی ان کے ساتھ شامل ہوتے رہے۔ اس کے بعد عراق کے جب آپ قریب پہنچے سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو یہاں آپ کو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لشکر کے کو ہدایات بھی لکھ لکھ کے روانہ کیا کرتے تھے۔ تو فرمایا کہ عراق سے بعد پہنچے کہا کہ اہل فارس سے جنگ کے لیے اپنے آپ کو تیار کرو، اور کچھ نصیحتیں میں کرتا ہوں جو کہ اپنے فوجیوں کو کرو، تمہارے ساتھ جو لوگ ہیں ان کو میرے واسطے سے یہ باتیں پہنچاؤ۔ تو وہ جو خط ہے وہ میں آپ کو سناؤں، اس میں لکھا تھا کہ حمد و صلات کے بعد میں تم کو اور تمہارے ساتھیوں کو، یعنی تم جرنیل ہو اور تمہارے ساتھ تمہارے جتنے سپاہی ہیں، میں ان کو ہر حال میں اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کا حکم دیتا ہوں، تقوی کا حکم دیتا ہوں۔ کہا کہ اللہ کا تقوی ہی دشمن کے مقابلے کی سب سے بہترین تیاری ہے،
اور جنگ میں فتح کے لیے تمہارا سب سے طاقتور ہتھیار ہے. تمہیں اور تمہارے ساتھیوں کو میرا یہ حکم ہے کہ تم اور تمہارے فوجی دشمن سے جتنا چوکنا رہنا چاہیے اس سے زیادہ گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں، کیونکہ فوج کو دشمن سے اتنا نقصان نہیں پہنچتا جتنا خود اپنے گناہوں سے پہنچتا ہے. مسلمانوں کی فتح کا راز یہ، اصل میں یہ عام دنیا کے اصول اور مسلمانوں کے اصول میں فرق بیان، اسی بنیاد پر تھوڑے لوگ زیادہ کے لیے کافی ہوتے ہیں. دنیا میں تو مقابلہ اسباب کا ہوتا ہے، تو دونوں طرف ایک جیسی فوجیں ہوتی ہیں، اور جس کے پاس فوجی زیادہ ہوتے ہیں، جس کے پاس امونیشن زیادہ ہوتا ہے، جس کے پاس اسٹریٹجی اچھی ہوتی ہے، ان کے اپنے اسباب ہوتے ہیں. سیدہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بتا رہے ہیں کہ جو چند ہزار کو ہم نے چند لاکھ سے لڑوانا ہے، چند ہزار لاکھوں سے جو لڑیں گے اس میں ہمارے ہتھیار کیا، ان لاکھوں کے پاس تلواریں بھی زیادہ ہوں گی، ان کے پاس زرہیں بھی زیادہ ہوں گی، ہاتھی بھی ہوں گے، جو کہ عربوں نے کبھی دیکھے ہی نہیں تھے کہ ہاتھی کیا چیز ہے. وہ تو ابراہ ایک دفعہ لایا تھا، اس کے بعد تو عربوں نے ہاتھی کبھی دیکھا نہیں، اور ان فوجوں کے اندر سینکڑوں کی تعداد میں رستم ہاتھی لے کر آئے گا اور عجیب غریب اسلحہ لے کر آئے گا جن لوگوں نے دیکھا بھی نہیں ہوگا. ادھر سے چند ہزار لوگ ہوں گے، ان کا پھر ہتھیار کیا چیزیں ہوں گی کہ یہ چند ہزار، جو قرآن میں آیا کم من فئت قلیلۃ غلبت فئتا کثیرہ، اللہ نے کہا رہا کیسے میں چھوٹے چھوٹے لشکروں کو بڑی بڑی فوجوں کے اوپر فتح عطا فرماؤں، بڑے بڑے مارکوں کے اندر میں ان کو غالب کر دیتا ہوں. تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم کو اور تمہارے ساتھیوں کو، یعنی ساتھ تمہیں اور تمہارے ایک ایک سپاہی کو، میرا حکم یہ ہے کہ تم اور تمہارے فوجی دشمن سے جتنا چوکنا رہیں اس سے زیادہ اپنے گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں، کیونکہ فوج کو دشمن سے اتنا نقصان نہیں پہنچتا جتنا خود اپنے گناہوں سے پہنچتا ہے. مسلمانوں کی فتح کا راز یہ ہے کہ ان کا دشمن معاصی میں گرفتار ہے. کہا مسلمان، کتنی عجیب جملہ ہے کہ مسلمان کی فتح کا راز یہ ہے کہ اس کا دشمن معاصی میں گرفتار ہے، یعنی لڑائی سے پہلے ہی آپ کو ایک ایج حاصل ہے، اور وہ یہ کہ آپ اللہ کے بندے اور گناہوں سے آزاد، اور وہ اللہ کا باغی اور گناہوں میں گرفتار ہے. یہ پہلی سچویشن یہ ہے، اس سچویشن کے ساتھ آپ نے میدان میں جانا ہے. اگر دونوں طرف اللہ کے گناہگار ہوں، دونوں طرف ہی معاصی میں مبتلا لوگ ہوں، دونوں طرف ایک ہی جیسے ایمانی حالت کے لوگ ہوں، تو ظاہر بات ہے کہ وہاں تو اللہ کی قدرتیں تو اس جنگ کے اندر پہ داخل نہیں ہوتی. اور کہا کہ اگر ایسا نہ ہو تو دشمن پر ہمارا قابو چل نہیں سکے گا، یعنی اگر ہم لوگ دشمن کے اوپر، ہمیں ایک ایمانی برتری حاصل نہ ہو، اخلاقی برتری حاصل نہ ہو، عدل کی برتری حاصل نہ ہو، تو پھر ہمارا داؤ نہیں چلے گا، کیونکہ ہماری تعداد ان سے کم ہے. یہ عمر فاروق ہے کہ تمہیں یہ بات یاد رہے، تمہاری تعداد کم ہے، اور کم بھی ایسی کم نہیں کہ کوئی ایک لاکھ کے مقابلے کے اندر 90,000 ہے اور کوئی ایک لاکھ کے مقابلے میں 80,000 ہے، کوئی موازنہ ہی نہیں آپس کے اندر. تو ان کا ہماری تعداد ان سے کم ہے، ہمارے ہتھیار ان کے ہتھیاروں سے گھٹیا ہیں، کم قیمت ہیں، اور اگر معاصی میں یعنی گناہوں میں ہم دشمن کے برابر ہوں تو قوت کے اندر وہ ہم سے بڑھ جائیں گے. کہا کہ اگر گناہوں کے اندر ہم اپنے دشمن کے برابر ہوں تو پھر ان کی قوت بڑھ جائے گی، قوت زیادہ ہو جائے گی، اور اگر ہم اپنی اچھی صفات سے ان پر غلبہ پا نہ سکیں تو اپنی فوجی طاقت سے ہم ان پر غلبہ نہیں پا سکتے. جب تعداد کم ہے اور ہتھیار بھی کم ہیں، تو اب ہمارے پاس جو تیسری چیز رہ جاتی ہے وہ اچھی صفات ہیں، کہ اگر اچھی صفات کے ذریعے ہم ان کے اوپر غلبہ پا نہ سکے تو ہم پھر کسی اور ذریعے سے پا نہیں سکیں گے. یاد رہے تمہارے ساتھ اللہ کی طرف سے ایسے فرشتے مامور ہیں. عمر فاروق نے کہا تمہارے ساتھ اللہ کی طرف سے ایسے فرشتے مامور ہیں جو تمہارے چال چلن پر نظر رکھتے ہیں، انہیں تمہارے ہر عمل کا علم ہوتا ہے. ان فرشتوں سے غیرت کرو، حیا کرو، کہا ان فرشتوں سے حیا کرو جو اللہ کی طرف سے تمہارے ساتھ آئے ہیں، اور معاصی سے بچتے رہو، یعنی گناہوں سے بچتے رہو. یہ نہ کہو کہ دشمن چونکہ ہم سے برا ہے اس لیے کبھی ہم پر فتح نہیں پا سکے گا، کیونکہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کسی قوم پر اس سے زیادہ بری قوم غالب آ جاتی ہے. کہ یہ بھی سنت اللہ ہے، اللہ کم بروں کے اوپر زیادہ بروں کو غالب کر دیتے ہیں. جس طرح بنو اسرائیل نے گناہوں سے اللہ کو ناراض کیا تو آگ کو پوجنے والے پارسی ان کے اوپر غالب آ گئے، عمر فاروق کا خط، اور ان کے گھروں کو تہ و بالا کر دیا. یعنی بنو اسرائیل اہل ایمان تھے، موسیٰ پر ایمان لائے ہوئے تھے، لیکن چونکہ گناہوں سے اللہ کو ناراض کر دیا تو اللہ پاک نے آتش پرستوں کو ان کے اوپر غالب کر کے ان کے گھروں کو تاخت و تاراج کر دیا، ان کے ذریعے تباہ و برباد کر دیا ان کے ذریعے سے. تو
اللہ کا وعدہ پورا ہو کر رہتا ہے، گناہوں سے بچنے کی دعا اللہ سے مانگو جس طرح دشمن پر فتح پانے کی دعا مانگتے ہو۔ کہتے ہیں جس درد دل کے ساتھ اور جس اہمیت کے ساتھ تم دشمن پہ فتح کی دعائیں مانگتے ہو، ایسے ہی گناہوں سے بچنے کی دعا بھی مانگو اللہ سے۔ میں تمہارے لیے بھی اور اپنے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتا ہوں۔ اور کوچ کے دوران فوج کے ساتھ مہربانی سے پیش آؤ۔ اب یہ تو بات ہوگی پہلی تخوے کی اور ہدایت ہوگی، اب کچھ انتظامی ہدایات دے رہے ہیں عمر فاروق، کہا کہ فوج کے ساتھ مہربانی سے پیش آؤ، انہیں اتنا نہ چلاؤ کہ وہ تھک جائیں، اور آرام اور پر آرام جگہ پر ٹھہرنے سے ان کو نہ روکو۔ مطلب اگر تم مسلسل سفر کر رہے ہو دھوپ کے اندر، کوئی سائے کی جگہ آ جاتی ہے، کوئی چشمہ آ جاتا ہے، کوئی پانی آ جاتا ہے، فوج وہاں آرام کرنا چاہتی ہے، تو انہیں مت روکو اس آرام کرنے سے، ان کی طاقت سے زیادہ بوجھ ان کے اوپر مت ڈالو، ان کو اس طرح نہ تھکاؤ کہ مشکل ہو جائے ان کے لیے۔ اور کہا کہ اور جب وہ دشمن سے مقابل ہوں تو ان کو توانائی بحال کرنے کا موقع دو۔ جب دشمن سامنے آ جائے تو تھکی ہوئی فوج کو نہ لڑاؤ، جو چل چل کر آئی ہے اور انتہائی تھکی ہوئی ہے، اس کو اپنی توانائی بحال کرنے کا موقع دو، اتنا ٹائم دو کہ وہ تیاری کر لیں بھرپور قسم کی۔ وہ ایک ایسے دشمن سے لڑنے جا رہے ہیں جو اپنے گھر میں ہیں۔ فرمایا دیکھو عمر فاروق کی آپ فراست اور دیکھے، کہا فارسی اپنے گھر کے اندر ہے، انہوں نے سفر نہیں کیا، تم نے سفر کیا ہے حجاز سے لے کر ایران تک کا، یہ تم نے سارے رستے کے صحرا طے کیے ہیں، تم نے اتنے لمبے پہاڑ اور اتنے لمبے دریاؤں کو تم نے رستے کے اندر قطع کیا ہے، تمہاری فوج تھکی ہوئی ہے، ان کی فوج تازہ دم ہے، وہ اپنے گھر کے اندر ہے۔ تو فرمایا کہ وہ ان کو تمہارے، وہ ایک ایسے دشمن سے تمہاری فوج لڑنے جا رہی ہے جو اپنے گھر میں ہے، ان کے سپاہی اور جانور دونوں تازہ دم ہیں۔ دوران کوچ ہر جمعہ ایک دن، یعنی ہر ہفتے کے بعد ایک دن اور ایک رات کا قیام کرو، چھ دن سفر کرو، ساتویں دن قیام کرو، تاکہ فوج سستا کر تازہ دم ہو جائے اور اپنے ہتھیار اور اپنے سامان کو درست کر سکے۔ اور جن لوگوں سے تم نے معاہدہ کر لیا ہو یا جو جزیہ دے کر تمہاری پناہ میں آ گئے ہوں، ان کی بستیوں میں مت گھسو۔ اگر تمہارے رستے کے اندر وہ بستیاں آ رہی ہیں جو تم سے معاہدہ کر چکی، اصل میں جب لوگوں کو پتہ چلتا تھا نا فوج آ رہی ہے اور ہم ان کے رستے میں پڑیں گے، تو پہلے سے اپنے نمائندے پیچھے بھیج دیتے تھے فوج کے پاس، وہی معاہدہ کر لیتے تھے کہ ہم آپ کو صلح کر لیں، یعنی ہمیں آپ ویسے بخش دیں، جزیہ چاہتے ہیں تم آپ کو جزیہ دیتے ہیں، ہماری بستیوں کا امن ہمیں دے دیں۔ فرمایا جن بستیوں کو تم امن دیتے جاؤ رستے میں، ان کے قریب بھی پڑاؤ مت ڈالو، ان کے قریب پڑاؤ مت ڈالو، دور رہو ان سے۔ کیوں؟ تاکہ کوئی فوجی ان کی بکری نہ پکڑے، کوئی فوجی ان کی عورت پر نگاہ نہ ڈالے، کوئی فوجی جو ہے ان کی مرغیاں نہ پکڑے، کوئی بھی چیز ان کے مال سے اور ان کی عزت کے اسباب سے اپنی فوج کو دور رکھ، دور لے جا کر ان کا پڑاؤ ڈالو۔ اور کہا کہ کسی کو ان کی بستیوں میں نہ جانے دو، اپنے فوجیوں میں سے کسی کو ان بستیوں میں مت جانے دو، حالانکہ وہ مسلمان نہیں ہیں، کافر ہیں، لیکن معاہدے کے اندر آ چکے ہیں یا جزیہ دے چکے، ان کے قریب نہ جانے دو۔ اگر ضرورت پڑے تو صرف اس شخص کو، یعنی کوئی پیغام رسانی ہو سکتی ہے، خریداری ہو سکتی ہے، ان سے خریداری کرنے میں تو حرج نہیں ہے نا، ضرورت پڑے، اگر ضرورت پڑے تو اس شخص کو بھیجو جس کی دیانت کے اوپر تمہیں اعتماد ہے، دیانتدار بندے کو ادھر بھیجو۔ بستی والوں کی کسی چیز پر ناجائز قبضہ نہ کرنا، کیونکہ تم نے ان کی جان و مال کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے، اور یہ ذمہ داری ایک آزمائش ہے جو تمہیں ہر حال میں پوری کرنی ہے۔ جس طرح اپنے معاہدات سے عہدہ برا ہونے کی ذمہ داری ذمیوں اور اہل معاہدہ کے لیے ایک آزمائش ہے کہ جب تک وہ اپنے معاہدات سے عہدہ برا ہوتے رہیں، تم ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتے رہو، ان پر ظلم و ستم کر کے دشمن پر فتح پانے کی طلب نہ کرو۔ جب دشمن کے علاقے میں پہنچو تو تحقیق کے حال کے لیے مخبر بھیجو، انٹیلیجنس کا مخبر بھیجو، اور دشمن کے حالات سے پوری طرح باخبر رہو۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ انٹیلیجنس کے ادارے بڑے مضبوط ہونے چاہیے۔ تمہارے پاس مخبری کے لیے عرب یا مقامی لوگ ہوں، لیکن کون لوگ ہوں، مخبر کون ہوگا، جن کی نیک نیتی اور حق گوئی پر تمہیں پورا اعتماد ہو۔ دیکھیں نا، غلط اطلاعات کی بنیاد پر کتنے غلط کام ہو جاتے، اطلاع غلط ہو گئی۔ تو کہا کہ ایسے لوگوں سے یہ کام لو جن کی نیک نیتی بھی معلوم ہو، حق گوئی بھی معلوم ہو، تمہیں صحیح خبر دیں، صحیح اطلاع تمہیں دیں، کیونکہ عادتاً جھوٹے کی اطلاع کا، یعنی جھوٹے کی رپورٹ کا، اگر رپورٹ کرنے والا جھوٹا ہے، کا کچھ حصہ بھی اگر صحیح ہو تو اس سے تمہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا، اور دھوکے باز تمہارے خلاف مخبری کرے گا، تمہارے حق میں نہیں جائے گی بات۔ دشمن کے علاقے قریب پہنچ کر ہرابل اطلاعی دستوں میں اضافہ کرو۔ کہا جو پہلے دشمن کے علاقے قریب پہنچ گئے، فوج کے مختلف حصے ہوتے ہیں،
تو جو فرنٹ لائن فوجی ہیں ان کی تعداد میں اضافہ کر دو اور دستے اپنے دشمن کے درمیان پھیلا دو. یہ دستے رسد اور فوجی ضرورت کی چیزیں دشمن تک نہ پہنچنے دیں, محاصرہ کر لیں, دشمن تک چیزیں نہ پہنچنے دو, اور ہر ہراول اطلاعی دستے کے فوجی راز, دشمن کے فوجی راز دریافت کریں, وہ اس کی حالت دیکھیں, اور فوجی ہراول ان اطلاعی دستوں کے لیے ایسے لوگ منتخب کرو جو بڑے بہادر ہوں, صاحب الرائے ہوں, ان کو تیز رفتار گھوڑے دو, ٹرانسپورٹیشن اعلیٰ ترین معیار کی ان کے ساتھ, لاجسٹک ساری صحیح ہوں. اگر دشمن کی ان سے مت بھیڑ ہو جائے تو تمہاری رائے سے ان کو قوت ملے. دستوں میں ایسے لوگ ہوں جنہیں جہاد کی لگن ہو اور جو تلواروں کی چھاؤں میں پامردی سے ڈٹے رہیں, اور ہر اول اور فوجی دستوں کے انتخاب میں ذاتی خواہش کو عمل دخل نہ دو, فیورٹزم کو فروغ نہ دو. یہ تمہارا فیورٹ ہے, اس کو پوسٹنگ دے دو, یہ تمہارا جاننے والا ہے, اس کو آگے بڑھا دو, اس کو تم واقف ہو تو اس کو یہ کر دو, کہ یہ نہ کرو, کیونکہ ایسا کرنے سے تمہاری مہم کو جو نقصان پہنچے گا اور تمہاری لیاقت پر, تمہاری قابلیت اور اہلیت پر جو حرف آئے گا, اس فائدے سے کہیں زیادہ ہے. کہا یعنی کہ تمہیں جو اپنوں کو رعایت کرنے سے تم اٹھا رہے ہو, یعنی تم جو اپنے لوگوں کو فائدہ پہنچا رہے ہو اس سے کہیں زیادہ تم اجتماعی نقصان مسلمانوں کا کرو گے. اور رسالے اور دستے, رسالہ بھی کہتے ہیں چھوٹی رجمنٹ کو, ایسی جگہ نہ بھیجو جہاں ان کے شکست کھانے, نقصان اٹھانے یا تباہ ہو جانے کا اندیشہ ہو, مطلب بہت بڑا رسک نہ لو, ایسے بہت بڑے بڑے رسک نہ لو جس میں تباہی یقینی ہو, اس سے اپنے آپ کو بچاؤ. جب دشمن تمہارے سامنے آئے تو اپنے بکھرے ہوئے فوجی دستے اور رسالے قریب بلا لو, قریب کر لو اپنے سب کو, اور اپنی قوت اور تدبیر سے کام لینے کے لیے تیار ہو جاؤ. جب تک دشمن خود حملہ آور نہ ہو, لڑنے میں جلدی نہ کرو, سوچ سمجھ کے حملہ کرو تاکہ تم اس کی فوجی کمزوریوں سے واقف ہو سکو اور اپنے گرد و پیش سے اور مقامی باشندوں سے اچھی طرح واقف ہو جاؤ. یہ واقفیت حاصل کر کے ہی تم ایسی بصیرت سے لڑ سکو گے جس طرح دشمن خود لڑنے پر قادر ہوگا. اپنی فوج پر پہرے دار بھی مقرر کرو, رات کے لوگ, اور حتی الامکان شب خون سے چوکنا رہو. رات کو جو حملے ہوتے ہیں اس کو شب خون کہتے ہیں, شب خون سے چوکنا رہو. اگر کوئی ایسا قیدی جسے امان نہ دی گئی ہو تمہارے پاس لایا جائے تو تم اسے قتل کر سکتے ہو تاکہ دشمن کے دل میں ڈر بیٹھ جائے. اللہ تمہارا اور تمہارے ساتھیوں کا نگہبان ہے, وہی دشمن پر تمہاری فتح کا ذمہ دار ہے. واللہ المستعان. یہ خط تھا سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, جو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا گیا. آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ یہ مدینہ منورہ میں بیٹھ کر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, اس زمانے میں جبکہ اطلاعات کا یہ نظام نہیں تھا, اس زمانے میں خط کس طریقے کے ساتھ جاتا ہوگا, اور کیسے اللہ تعالیٰ نے اگر ان ہدایات کے اوپر عمل کرتے ہوئے ہی اصل جو چیز, اس کے بعد اس سے علماء نے بہت سارے اصول نکالے, آج کا وقت تقریباً ختم ہو گیا کہ اس پر کیا اس کے بعد حسان ابن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف ایک اور خط بھی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے. وقتاً فوقتاً یہ خطوط ان کو وہاں پر ملتے رہے ہیں. ایک بات پر اس بات کو ختم کرتا ہوں, اور وہ یہ تھا آج کی بات, کچھ آگے چلے گی انشاءاللہ بات. وہ میں نے کہا ایک صحابی ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر آتا. ابن عامر کو بھیجا امیر نے کہ جائیں اور جا کر ان سے, جیسا عمر فاروق نے کہا تھا کہ پہلے جا کر دعوت دے دینا, اگر مسلمان ہوتے تو ٹھیک ہے. رستم نے کہا کہ اپنا بندہ بھیجے ہم بات کرتے ہیں. تو ربعی ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھیجے گئے تھے, مشہور واقعہ. ان کے کپڑے ایسے تھے کہ اس پر گرد و غبار جو سفر کا ہوتا ہے, اور جگہ جگہ سے پیوند لگے ہوئے. تلوار کے لیے ان کے پاس نیام نہیں تھا, نیام نہیں تھا تو پرانے چیتھڑے کپڑے تلوار کے اوپر لپیٹے ہوئے تھے, اور ایک خچر کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے, گھوڑا نہیں تھا ان کے پاس. تو رستم کے دربار کا بہت بادشاہوں کی اور ان سے پسالاروں کی عادت ہوتی ہے کہ یہ اپنے دربار کا منظر بہت ہیبت ناک بناتے ہیں, خاص طور پر جب دشمن کے ساتھ مقابلہ ہوتا ہے, کہ آنے والے کے دل پر رعب طاری ہو, اس کے دل کے اوپر ایک اثر ہو, خاص طور پر جب الچی آ رہا. تو دور تک قالین بچھے ہوئے تھے, اور دور ایک تخت کے اوپر, بہت اونچے تخت کے اوپر رستم بیٹھا ہوا تھا. دربار میں شیر اور چیتے اور ہاتھی اور یہ درندے بھی رکھے ہوئے تھے, اور سینکڑوں ہزاروں باڈی گارڈز تھے. سب کی تلواریں چمک رہی تھیں, زرہیں انہوں نے ایسی پہنی تھی سورج کی روشنی پر پڑتی تھی تو آنکھیں چلدی آتی تھیں, اور ایک جو ہیبت کے مناظر ممکن تھے سارے اکٹھے تھے. یہ تنہا ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ, ایک اکیلے. تو یہ تو صحرائی آدمی تھے, مرد صحرائی تھے, انہیں تو پتہ ہی تھا کہ ان کے یہاں فارسیوں کے ادب آداب کیا ہوتے. تو
تو یہ اپنے خچر سمیت ان کے قالینوں کو رونتے ہوئے جا رہے ہیں بڑے مزے سے، حالانکہ اس قالین جہاں سے شروع ہوتے تھے وہاں جوتے اتارے جاتے تھے، وہ خچر سمیت قالین کے اوپر چڑھ گئے، چلتے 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 وہ حیران ہے کہ یہ کیا جانور سواری دیکھو، اس کے لباس دیکھو، تلوار دیکھو، نیام تک تو اس کے پاس ہے نہیں. تو کہا کہ وہاں پہنچے اور جا کر دیکھا تو سواری کو باندھنے کے لیے کوئی چیز نہیں تھی. تو ادھر جو بہت عالیشان شاہی گاؤں تکیے لگے تھے ان کے لمبے لمبے آگے وہ جو کونے میں ہوتا ہے اسی سے اپنے خچر کو باندھ دیا وہیں پر، اور اس کے بعد کھڑے ہو گئے سیدھے بالکل باوقار خود اعتماد. تو رستم پر عجیب کیفیت تاری، اللہ تعالیٰ رعب ہے، اللہ کی طرف سے عطا ہوتا ہے. اب لاکھوں سینکڑوں ہزاروں لوگ اس کے پاس موجود ہیں، ہزاروں تلواریں اس کے پاس موجود ہیں، درندے اس نے ڈرانے کے لیے دربار میں کھڑے کیے ہوئے، یہ تنے تنہا چیتھڑوں کے اندر ملبوس رسول اللہ کا غلام. تو کہتے ہیں تو کس لیے آئے؟ رستم نے کہا، عجیب جملہ کہا، لنخرج العباد من عبادت العباد الى عبادت رب العباد، کہا ہم لوگوں کو انسانوں کی غلامی سے نکال کر رب العالمین کی غلامی میں لانے کے لیے لے کر آئے، یہ ہمارا مقصد ہے یہاں پر آنے کا، اور لوگوں کو دنیا کی تنگیوں سے نکال کر جنت کی وسعتوں کا پتہ دینے کے لیے آئے جو دنیا کے اندر اپنی زندگی گزار رہے. کہتے ہیں کہ خاموشی چھا گئی پوری دربار، کوئی ایسے جیسے پن ڈراپ سائلنس سے کہتے ہیں، کوئی بندہ چو نہ کر سکے، اور رستم کی آواز اس کے حلق کے اندر پھنس گئی. ان کے جانے کے بعد اپنے لوگوں سے کہیں گے یہ کیسے لوگ ہیں، یہ کیا، یہ کوئی نہیں، گویا کہہ رہا یہ کون سی مخلوق ہے، یہ کیسے لوگ ہیں. اور اس کو اس بات سے سمجھدار بہت تھا، اسے سوچا یہ ایک شخص کا یہ عالم ہے، جب اس طرح کے ہزاروں کے ساتھ ہمارا مارکا ہوگا تو اس وقت کیا ہوگا، جب اس طرح کے جو ہزار، یہ تو ایک نمونہ. تو اس کے بعد اسے پوچھا کیا تم مسلمانوں کے سردار ہو، حضرت ابن عامر سے پوچھا رستم نے کہ تمہیں جو بھیجا ہے. انہوں نے کہا ہم میں سے ہر شخص دوسرے کا نگہبان ہے، میں ایک عام سپاہی ہوں اس لشکر کا، میرے امیر نے مجھے نمائندہ بنا کے بھیجا ہے تو مجھے اب سردار سمجھو اس وقت. اس پر بھی بڑا حیران ہوا کہ ان کا کہتا میں تو سپاہی ہوں ایک عام ہمارے لشکر. تو اسے سوچا اس کا مطلب ہے کہ پوری فوج ہی اسی طرح کے لوگوں پر مشتمل ہے جس کا ایک نمونہ یہاں میرے پاس آیا ہے. قادسیہ کی جنگ کی شکست کا آغاز ربیع ابن عامر کی اس تقریر کے ساتھ اسی میدان سے شروع ہو گیا. اگلی تفصیل انشاءاللہ اگلے جمعے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.